दूसरा सैमुएल और उसका तीसरा बाब जो 39 आयात पर मुश्तमिल है। अल-गर्ज साउल के घराने और दाऊद के घराने में मुद्दत तक जंग रही और दाऊद रोज बरोज जोरावर होता गया और साउल का खानदान कमजोर होता गया। दाऊद के बेटे। और हब्रून में दाऊद के यहाँ बेटे पैदा हुए। अमनून उसका पिलौठा था जो यजरीली अखुनोइम के बतन से था, और दूसरा किलियाब था जो करमली नाबाल की बीवी अबी जेल से हुआ। तीसरा अबी सलूम था जो जसूर के बादशाह तिलमी की बेटी माका से हुआ। चौथा अदूनिया था जो हिज्जियत का बेटा था, और पांचवा सफ्तिया जो अबीताल का बेटा था, और छठा इत्रियाम था जो दाऊद की बीवी इजला से हुआ। ये दाऊद के यहाँ हब्रून में पैदा हुए। अब्नीर दाऊद से आ मिलता है। और जब साउल के घराने और दाऊद के घराने में जंग हो रही थी तो अब्नीर ने साउल के घराने में खूब जोर पैदा कर लिया। और साउल की एक हरम थी जिसका नाम रिस्फा था, वो अया की बेटी थी। सो अशबूसत ने अब्नीर से कहा, तू मेरे बाप की हरम के पास क्यों गया? अब्नीर अशबूसत की इन बातों से बहुत गुस्से होकर कहने लगा, क्या मैं यहूदा के किसी कुत्ते का सर हूं? आज तक मैं तेरे बाप साउल के घराने और उसके भाइयों और दोस्तों से मेहरबानी से पेश आता रहा हूं और तुझे दाऊद के हवाले नहीं किया, तो भी तू आज इस औरत के साथ मुझ पर ऐब लगाता है। खुदा अब्नीर से वैसा ही बल्कि उससे ज्यादा करे। अगर मैं दाऊद से वही सलूक ना करूं जिसकी कसम खुदावंद ने उसके साथ खाई थी, ताकि सल्तनत को साउल के घराने से मुंतकिल करके दाऊद के तख्त को इसराइल और यहूदा दोनों पर दान से बीर सपा तक कायम करूं। और वो अब्नीर को एक लफ्ज जवाब न दे सका, इसलिए कि उससे डरता था। और अब्नीर ने अपनी तरफ से दाऊद के पास कासिद रवाना किए और कहला भेजा कि मुल्क किसका है? तू मेरे साथ अपना अहद बांध और देख, मेरा हाथ तेरे साथ होगा ताकि सारे इसराइल को तेरी तरफ माइल करूं। उसने कहा, अच्छा, मैं तेरे साथ अहद बांधूंगा, पर मैं तुझसे एक बात चाहता हूं, और वो ये है कि जब तू मुझसे मिलने को आए तो जब तक साउल की बेटी मीकल को पहले अपने साथ ना लाए तो मेरा मुंह देखने नहीं पाएगा। और दाऊद ने साउल के बेटे इशबूसत को कासिदों की मार्फत कहला भेजा कि मेरी बीवी मीकल को, जिसको मैंने फिलिस्तियों की 100 खलड़ियां देकर ब्याहा था, मेरे हवाले कर। सो अशबूसत ने लोग भेजकर उसे उसके शौहर लैस के बेटे फिल्तिएल से छीन लिया। और उसका शौहर उसके साथ चला और उसके पीछे पीछे बहुरीम तक रोता हुआ चला आया। तब अब्नीर ने उससे कहा, लौट जा। सो वो लौट गया। और अब्नीर ने इस्राएली बुजुर्गों के पास खबर भेजी कि गुजरे दिनों में तुम ये चाहते थे कि दाऊद तुम पर बादशाह हो। बस अब ऐसा कर लो, क्योंकि खुदावंद ने दाऊद के हक में फरमाया है कि मैं अपने बंदे दाऊद की मार्फत अपनी कौम इसराइल को फिलिस्तियों और उनके सब दुश्मनों के हाथ से रिहाई दूंगा। और अब्नीर ने बनी बिन्यामीन से भी बातें की, और अब्नीर चला कि जो कुछ इसराइलियों और बिन्यामीन के सारे घराने को अच्छा लगा उसे हब्रून में दाऊद को कह सुनाए। सो अब्नीर हब्रून में दाऊद के पास आया और 20 आदमी उसके साथ थे।
تب داؤد نے ابنیر اور ان لوگوں کی جو اس کے ساتھ تھے ضیافت کی، اور ابنیر نے داؤد سے کہا، اب میں اٹھ کر جاؤں گا اور سارے اسرائیل کو اپنے مالک بادشاہ کے پاس اکٹھا کروں گا، تاکہ وہ تجھ سے عہد باندھیں اور تو جس جس پر تیرا جی چاہے سلطنت کرے۔ سو داؤد نے ابنیر کو رخصت کیا اور وہ سلامت چلا گیا۔ ابنیر کا قتل۔ داؤد کے لوگ اور یوآب کسی دھاوے سے لوٹ کا بہت سا مال اپنے ساتھ لے کر آئے، لیکن ابنیر ہبرون میں داؤد کے پاس نہیں تھا، کیونکہ اس نے اسے رخصت کر دیا تھا اور وہ سلامت چلا گیا تھا۔ اور جب یوآب اور لشکر کے سب لوگ جو اس کے ساتھ تھے آئے، تو انہوں نے یوآب کو بتایا کہ نیر کا بیٹا ابنیر بادشاہ کے پاس آیا تھا اور اس نے اسے رخصت کر دیا اور وہ سلامت چلا گیا۔ تب یوآب بادشاہ کے پاس آ کر کہنے لگا، یہ تو نے کیا کیا؟ دیکھ، ابنیر تیرے پاس آیا تھا، سو تو نے اسے کیوں رخصت کر دیا کہ وہ نکل گیا؟ تو نیر کے بیٹے ابنیر کو جانتا ہے کہ وہ تجھ کو دھوکہ دینے اور تیرے آنے جانے اور تیرے سارے کام کا بھید لینے آیا تھا۔ جب یوآب داؤد کے پاس سے باہر نکلا تو اس نے ابنیر کے پیچھے قاصد بھیجے اور وہ اس کو سیرا کے کنویں سے لوٹا لے آئے، پر یہ داؤد کو معلوم نہیں تھا۔ جب ابنیر ہبرون میں لوٹ آیا تو یوآب اسے الگ پھاٹک کے اندر لے گیا تاکہ اس کے ساتھ چپکے چپکے بات کرے، اور وہاں اپنے بھائی اساہیل کے خون کے بدلے میں اس کے پیٹ میں ایسا مارا کہ وہ مر گیا۔ بعد میں جب داؤد نے یہ سنا تو کہا، میں اور میری سلطنت دونوں ہمیشہ تک خداوند کے آگے نیر کے بیٹے ابنیر کے خون کی طرف سے بے گناہ ہیں۔ وہ یوآب اور اس کے باپ کے سارے گھرانے کے سر لگے، اور یوآب کے گھرانے میں کوئی نہ کوئی ایسا ہوتا رہے جسے جریان ہو، یا جو کوڑی ہو، یا بیساکھی پر چلے، یا تلوار سے مرے، یا ٹکڑے ٹکڑے کو محتاج ہو۔ سو یوآب اور اس کے بھائی ابیشے نے ابنیر کو مار دیا، اس لیے کہ اس نے جبون میں ان کے بھائی اساہیل کو لڑائی میں قتل کیا تھا۔ ابنیر کی تدفین۔ اور داؤد نے یوآب سے اور ان سب لوگوں سے جو اس کے ساتھ تھے کہا کہ اپنے کپڑے پھاڑو اور ٹاٹ پہنو اور ابنیر کے آگے آگے ماتم کرو۔ اور داؤد بادشاہ آپ جنازے کے پیچھے پیچھے چلا، اور انہوں نے ابنیر کو ہبرون میں دفن کیا، اور بادشاہ ابنیر کی قبر پر چلا چلا کر رویا، اور سب لوگ بھی روئے۔ اور بادشاہ نے ابنیر پر یہ مرثیہ کہا، کیا ابنیر کو ایسے ہی مرنا تھا جیسے احمق مرتا ہے؟ تیرے ہاتھ بندھے نہ تھے اور نہ تیرے پاؤں بیڑیوں میں تھے۔ جیسے کوئی بدکاروں کے ہاتھ سے مرتا ہے ویسے ہی تو مارا گیا۔ تب اس پر سب لوگ دوبارہ روئے، اور سب لوگ کچھ دن رہتے داؤد کو روٹی کھلانے آئے، لیکن داؤد نے قسم کھا کر کہا، اگر میں آفتاب کے غروب ہونے سے پیشتر روٹی یا اور کچھ چکھوں تو خدا مجھ سے ایسا بلکہ اس سے بھی زیادہ کرے۔ اور سب لوگوں نے اس پر غور کیا اور اس سے خوش ہوئے، کیونکہ جو کچھ بادشاہ کرتا تھا سب لوگ اس سے خوش ہوتے تھے۔ سو سب لوگوں نے اور تمام اسرائیل نے اسی دن جان لیا کہ نیر کے بیٹے ابنیر کا قتل ہونا بادشاہ کی طرف سے نہ تھا۔ اور بادشاہ نے اپنے ملازموں سے کہا، کیا تم نہیں جانتے ہو کہ آج کے دن ایک سردار بلکہ ایک بہت بڑا آدمی اسرائیل میں مرا ہے؟ اور اگرچہ میں ممسو بادشاہ ہوں تو بھی آج کے دن عاجز ہوں، اور یہ لوگ بنی زرویا مجھ سے زبردست ہیں۔
خداوند بدکار کو اس کی بدی کے موافق بدلہ دے۔